فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ, سیر کرو زمین میں اور تفکر کرو اور دیکھو, غور و فکر کرو کہ هَلْ تَرَى لَهُم مِّن بَاقِيَا, کیا کوئی باقی بچا؟ اللہ کہہ رہا ہے بڑے آئے تھے, جا الفرعون والمؤتفقات بالخاطئة, بڑے بڑے آئے تھے بھائی, بڑے بڑے فرعون آئے تھے, جبابر آئے تھے, ظالم آئے تھے, بڑا دعویٰ کرنے والے آئے تھے, ہر کسی نے یہ دعویٰ کیا یا سوچا کہ ہمارا اینڈ نہیں ہے. اللہ کہہ رہا ہے فَهَلْ تَرَى لَهُم مِّن بَاقِيَا, کسی کو باقی پاتے ہو؟ کہاں ہے سب آج؟ کیا یہ دیکھ کر, یہ غور و فکر کر کے دل کے اندر وہ جذبہ, دل کے اندر وہ علم پیدا نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ سے میں لڑ نہیں سکتا, اس کی پکڑ بہت سخت ہے. اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ, یہ صرف آیت سن کے خوف پیدا نہیں ہو سکتا, اس میں غور و فکر کی ضرورت ہے, تفکر کی ضرورت ہے, تدبر کی ضرورت ہے, تذکر کی ضرورت ہے کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے پچھلی قوموں کو ہلاک کر دیا.